नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, सेनेटर फैसल वाडा, इसके पास आज कल बड़ा गैब का इल्म है। ये वक्त से पहले खबरें मंजर आम कर देता है, जिस पर आज ये फैसल वाडा सीनियर सहाफ़ी मोहम्मद मालिक के हत्थे चढ़ गया। मोहम्मद मालिक के सख्त और कड़वे सवालों ने फैसल वाडा को हुदेड़ के रख दिया। नाज़रीन, वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। ये क्या है? व्हाट इज दिस? इसमें क्या है? सेनेटर, ये तो अच्छा मुझे 18 से 19 साल के लड़के करते हैं। अगर मैं आज भी ये कर रहा हूँ एंड टेकिंग प्राइड इन दिस, व्हाट इज द इशू? अगर किसी का फिल्थी डर्टी माइंड है, अब मैं कल आपसे कहूँ कि मैं वो जो पोलो स्वीट आती है होल्स वाली और कहूँ पोलो होल्स, आप उसमें इशू कर जाए। नहीं बाप ये क्या है? भाई मेरा दिल, who are you to ask me questions? You're an anchor, you're a human being, you're a Pakistani. थ्रेटनिंग ज़बान इस्तेमाल कर मेरा चहकते फिर रहे हैं सेनेटर फैसल वाडा साहब, जैसे कोई इन्होंने पर्सनली कोई जंग जीत ली है। इतने खुश किस बात के हैं? कौन सा मार्का मार दिया? मैंने कल देखा है बेचारे 5 आज़ाद जो कारकुन थे, वो MNAs थे, वो जितने का आज़ाद थे वो नज़र आ रहा था, दुखी थे। इतने आप लोग चीते थे तो बगैर उनके ले आते ना नंबर्स। देखिए सर, चीता एंड में तो वही किया ना काम। देखिए सर, चीता जो होता है ना, वो अपना शिकार जंगल में उठा के खा लेता है, नंबर 1। नंबर 2 है कि डिग्गी के बगैर, ऑन अ लाइटर नोट, एक्स्ट्रा वोट से वो मैंने आपको पहले बता दिया था, और अभी तो मजीद और बाय फार बहुत जाना, तो वो तो शुक्र करें कि बहुत अच्छी तरीके से तरमीम निकल गई, वरना तो हम बहुत सारी चीज़ों में ज़मीन खींच लेते। जब ज़मीन खींच लेते तो क्या प्रोविजन रहती है आपके पास, क्या ऑप्शन रहता है आपके पास कि बाय फार आप खींच के निकल जाते हैं? ओपनली जस्टिफाई कर रहे हैं कि हम बदमाशी करके जो मर्जी कर लेते हैं। देखिए सर, मैं तो सर क्लैरिफिकेशन किसी किस्म की नहीं दूंगा, ना मैं डिफेंसिव हूँ। आपको लगता है उठा लिया, बिठा लिया, लिटा लिया, बट करवा लिया, आपको ये लगता है, आई एम फाइन विद इट। आप ये क्यों नहीं देख रहे कि जिन्होंने बिकाऊ माल था, जो भगौड़े थे PTI के, उन्होंने क्लीन चिट दी, बाइकआउट करके स्मूथ पात दिया। इस फॉर्म 47 की गवर्नमेंट जिसको कहते थे, उनको इंडोर्स किया, लेजिटिमेट किया, लीगलाइज कर दिया कि उनके साथ बैठे शेख बाय शेख चले, और उनसे फेवर भी लिए। इमरान खान को 15 दिन बकौल इनके उन्होंने पूछा नहीं, फिर अचानक से उसके बाद ही पहुंच गए, गालियां खा के वापस आ गए। उसके बाद 18 अक्टूबर को प्रोटेस्ट अनाउंस किया। आप कह रहे हैं जो PTI की इस वक्त सीनियर 3-4 लीडर्स हैं, ये सारे बिके हुए, सब बिके हुए। अभी ये देखिए ना, उमर अयूब साहब ने कल, देखे वैसे तो मेरा उनसे कोई, मैं जाती तौर पर मेरी दोस्ती है, लेकिन सियासी तौर पर मैं मुखालिफ हूं उनका। 4-5 वैसे भी पॉलिटिकल पार्टी से जो निकल के आए ना, उसको हम पॉलिटिकल पार्टीज का टॉयलेट पेपर कहते हैं इन जनरल। 5 पार्टियां, 4 पार्टियां बहुत हो जाती है। अब आप उनकी कल बॉडी लैंग्वेज देख रहे थे, उनकी जबान देख रहे थे, उनका दिमाग देख रहे थे, उनका मिजाज देख रहे थे, उनसे रिफंड मांग लिया गया। अब सटपड़ा गए हैं सबके साथ। दूसरा जो उन्होंने दास्तान सुनाई कि जी टॉर्चर हुआ, टॉर्चर में पहले उस बच्चे का प्लास से सीना खींचा, उसके नाखून निकाले, आंखों में ड्रिल लगाई, तेजाब फेंक दिया कान में, भेजा काटा, उंगलियां काट दी, हाथ काट दिया, टांगे काट दी, वहां बड़े बड़े कुत्ते खड़े हुए थे उनको खिला दिया, फिर उनको उल्टा किया, उस कुत्तों से वो सारा सामान निकाला, प्लास्टिक सर्जरी कराई, प्लास्टिक सर्जरी का उनको जिंदा किया, जिंदा करके उनको असेंबलियों में ले आए, और उनसे कुछ नहीं करवाया। ये कोई पागल आदमी स्टोरी बाय कर सकता है? कोई दिमाग वाला आदमी, सेंसिबल आदमी तो ये स्टोरी भी उठ गई, ये उठ गया, वो सब मौजूद है। यार आप खड़े होके कह रहे हैं हमारा जो दिल करेगा हम कर सकते हैं, क्या है? कोई क्या मतलब है भाई? लाला लैंड है? क्या लाला लैंड क्या मतलब भाई? आप ये सुने कि आपको जो मैंने पूरी दास्तान सुनाई, हाथ गड़े, उंगली गड़ गई, तेजाब हो गया, जबान काट दी, आंखों में ड्रिल कर दिया, किसी के कहने की जरूरत ही नहीं है। अगर आप, वो कैसे मौजूद थे भाई? अगर आप सेनेटर होके ये कह रहे हैं कि जो हमारा दिल हम करेंगे, आप ये समझते हैं, उसके बाद फिर क्या? अगर आप ये समझते हैं, उस वक्त भी स्टोरी चाहिए नहीं। सर अगर आप मुझे दीवार से लगाएंगे, मैं आपको छत से लगा दूंगा। लॉ मेकर की बड़ी क्लैरिटी होनी चाहिए, बस सिंपल है। अच्छा, वैसे कल मैं अभी आपके पहले हाफ में गौर अयूब साहब से बात कर रहा था, मैं, मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग बात लग रही थी जब मैं सुन रहा था कल। बड़ी खूबसूरत तकरीरें की, आई थिंक बिलावल स्पोक वेरी वेल, एवरीबडी स्पोक वेरी वेल, लेकिन मुझे लग रहा था मैं किसी और प्लैनेट में बैठा हूँ, और लग रहा था कि एक हाउस के अंदर इतने प्रिंसिपल्ड सारे लोग बैठे हुए हैं। लेकिन बात यह है, जब सरे पैलेस हुआ, क्या किसी पीपल्स पार्टी वाले ने, एक बंदे ने उठ के पूछा कि जी एक्सप्लेन करेंगे, इल्जाम लग रहे हैं ये आपके एवनफील्ड अपार्टमेंट्स हैं, क्या किसी एक ने पूछा कि आप हमें एक्सप्लेन करें? मियां साहब, हर कोई एक दूसरे को टकरे मार के आगे जा रहा था डिफेंड करने के लिए। अब तारीख पे तारीख नहीं होगी, अब होगा तरक्की तरमीम, तरक्की तरमीम, तरक्की तरमीम। लेट्स बी ओपन अबाउट इट। तरमीम में होनी है, हो जाएगी, क्या मसला है इसके अंदर? कौन सी चाहिए अब आप? ठीक है, आपने कहा रिजर्व, अब आपके कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बन गए हैं, जो मर्जी से अपनी मर्जी के फैसले ले। जजों के ऊपर सब मीटिंगें हो रही है, आ रहे जा रहे हैं, वो सनसनी का एंड ऑफ द डे सबको पता क्या हो रहा है, क्या रिजल्ट है। और प्लस ये कि आप रिजर्व सीट की बातें कर रहे हैं, रिजर्व सीट नहीं मिलेंगी PTI को, नहीं मिल रही, क्लैरिटी से बोले ना पब्लिकली। झूठ क्यों बोलते, फ्रेब क्यों करते, क्यों एम्बिट्स पे छुपते हैं, पीछे होते हैं, क्यों? जब मैंने लास्ट पढ़ा था वेबसाइट पे जाके, तो आप चीफ इलेक्शन कमिश्नर नहीं थे, एक और साहब थे। आप कैसे कह रहे हैं कि वो मिलेगी या नहीं मिलेगी?
اگرچہ I agree with you, but how can you speak on his behalf? دیکھیں جی میں تو الیکشن کمشنر کا یا الیکشن کمیشن کا ڈسا ہوا ہوں بٹ جو رائٹلی سو بات ہوگی نا وہ جو چیز نہیں پاسبل وہ نہیں پاسبل. انالیسس بھی ہوتا ہے. پاگل بنا ہے نا. اب جو کل کی ٹارچر کی تقریر آپ نے سنی جو میں نے آپ کو ایکسپلین کی, اس ٹارچر کی کسی پاگل آدمی اس کو مانگ سکتا ہے. عام سینسیبل آدمی بکواس نہیں سن سکتا. مجھے 5 لوگ آئے ہوئے تھے. 5 نہیں تھے بھائی, 5 نہیں ہے صرف بائی فار تھا. اگلی امینڈمنٹ آپ دیکھیں اتنے لوگ ہیں. چلے کل تو جو آگے میں نے آپ کے شو پہ کہا تھا نوٹ اور ووٹ پاکستان کی کبھی کوئی پرابلم نہیں. ہاں بلکہ لگائے نا ذرا 2 انہوں نے پریڈکشنز کی تھی وہی ذرا سن لیں. میں پھر ایک تیسری پریڈکشنز کے بارے میں پوچھنا ہے فیصل سے. آ رہے ہیں گانا تھا نا ان کا مولانا پاکستان کے وسیع تر مفاد کی خاطر اور اقتدار اور جمہوریت کی خاطر مولانا صاحب کا ساتھ ہونا, اس پہیے کا ساتھ ہونا بہت ضروری ہے. میرے لیے میری برتھ ڈے از آن the 21st of October. میں تاریخ سے بتا رہا ہوں آپ کو کہ 21st کو اس سے پہلے بہت چیزیں اچھی ہو جائیں گی. 21st is the marked date. گنڈا پور صاحب آگے آج گنڈا پور صاحب تقریر دے دی غدار فلانا ٹھبا کا. بھائی آپ ان کے آگے ایک میرر رکھ دیتے کہ اپنے آپ کو بھی دیکھ لو. اب تو بھائی میں تو مشورہ دیتا ہوں یہ ٹائم چلا گیا, اب تو گنڈا چوسیں بس. Why not? Is his name still in consideration? دیکھیں جی دیکھیں میں تو آپ کو میں ان کا آپ کو یہ آپ کو پتا ہے زمین کھینچ لیں گے آسمان بتا لیں گے. مجھے یہ بھی پتا ہے, میں تو نہیں کچھ جھوٹ بول رہا, لیکن آپ اسے اگر ان جنرل بات پوچھیں گے تو میں آپ کو جنرلی یہی بتاؤں گا کہ میں ان کے آگے اپیئر بھی ہوں. ملٹری کورٹس پہ بڑی بحث چل رہی تھی, پھر ہوا کہ جی ہٹ گیا اس کے اندر. اتنی ملٹری کورٹس پہ بحث کیوں ہے؟ کیا یہ فیصلہ ہو گیا ہوا ہے کہ عمران خان کا جو ٹرائل ہے وہ ملٹری کورٹ میں ہوگا, اور ہوگا تو پھر ظاہر ہے یہ ایشو اٹھے گا, تو اس کے لیے پہلے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کر لو کہ اب ود کانسٹیٹیوشنل بینچز سے بھی وہ کام گورنمنٹ کا نکل جائے گا. دیکھیں سر, سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو ان سب نے جو کردہ گناہ ہے ان کی تو سزا دلوا دی ہے اور مصیبت میں ڈال رہے ہیں. نہ کردہ گناہ بھی سب لکھ کے دے رہے ہیں, ٹھیک ہے. اسی وجہ سے فارورڈ بلاک بھی بن رہا ہے. فارورڈ بلاک میں لڑائی یہ ہو رہی ہے کہ کس نے لیڈر بننا ہے. وہ ویسے چنا گیا ہے لیکن چلے ابھی بھی ڈیبیٹ ہو رہی ہے ہمیں کر دے وہ جو چنا گیا وہ پنجاب سے ہے کہ کے پی سے ہے؟ اتنا تو بتائیں نا. میں ساری بات آج نہیں بتاؤں. نہیں صرف اتنا کے پی سے کہ پنجاب. میں بندہ نہیں پوچھوں گا, اتنی تو خبر دینا. نہیں بڑے لوگ ہیں, چلے اتنا آپ کو بتانا پڑے. ظاہر ہے انڈیا کا تو نہیں ہے نا, صرف یہ بتا دیں پنجاب سے کہ میں کبھی بھی نہیں بتاؤں گا, میں آپ کے ٹریپ میں آؤں گا. ٹھیک ہے سر, تو میں تو بڑی کلیئرٹی سے. اچھا چل پہلی کا جواب دیں, کیا ملٹری کورٹ میں جانے کا فیصلہ ہو گیا؟ ٹھیک ہے سر, جب ملٹری کا بندہ کورٹ مارشل ہوگا اس کو سزا ہوگی اور وہ چیزیں اپنی بتائے گا اور بیانات لکھ کے دے گا, شواہد دے گا عمران خان صاحب کے لیے, تنصیبات سے ریلیٹڈ, 9 مئی سے ریلیٹڈ, باقی چیزوں سے ریلیٹڈ, تو آپ سمجھتے نہیں ہوگا. اب آپ کہتے ہیں اگر امینڈمنٹ میں نہیں ہے تو پھر اگلی امینڈمنٹ. اگر اس کو سزا ہوگی تو تبھی ہوگی نا. وہ سزا ہو رہا ہے تو پھر کیوں وہ لکھ کے سارا کچھ بتائے گا؟ پھر تو وہ ڈینائی کرے گا. وہ تو تبھی لکھ کے بتائے گا اگر اس کو کوئی ڈیل مل رہی ہے. نہیں سر, دیکھیں ڈیل ویل کا تو زمانہ چلا گیا. نہ ڈھیل ہے نہ ڈیل ہے. دوسرا ایک بات بتائیں, یہ تھوڑا پرسنل سوال ہے. میں کل آپ کو دیکھ رہا تھا, آپ عجیب چیز آپ نے حرکتیں کی ہیں. وہ وکٹری کا سائن بنایا, یہ کیا ہے؟ واٹ از دس؟ اس پہ کیا ہے سینیٹر؟ یہ تو اچھا مجھے 18-19 سال کے لڑکے کرتے ہیں. اگر میں آج بھی یہ کر رہا ہوں اینڈ ٹیکنگ پرائڈ ان دس, واٹ از دا ایشو؟ اگر کسی کا فلتی ڈرٹی مائنڈ ہے, اب میں کل آپ سے کہوں کہ میں وہ جو پولو سویٹ آتی ہولز والی اور کہوں پولو ہولز, آپ اس پہ ایشو کر جائیں. نہیں آپ یہ کیا ہے؟ بھائی میرا دل, who are you to ask me questions? You're an anchor, you're a human being, you're a Pakistani. زبان استعمال پھر میرا لہجہ اس طرح بات کرنے کا ہے. اب آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ جی اس میں کوئی برائی ہے, تو میں تو ابھی بھی آپ کے سامنے کہہ رہا ہوں what is wrong. اگر کسی کو اس کا ڈبل میننگ لینا ہے, کل میں آپ کو کہوں کہ جی وہ جو سویٹ آتی ہے پولو ہولز والی, میں اس پر کہوں آپ کے میں سویٹ کی بات نہیں کر رہا, کوئی اور بات کر رہا ہوں. if I tell you tomorrow کہ میں کسی آدمی عورت سے ملتا ہوں, I meet them wet and I leave them wet, which means wet in the sense well economically treated. I have to take a break. No, well economically treated. We will talk about it. تو پھر جب عمران خان کہتے ہیں کہ میں بات کرنا چاہتا ہوں, سر آپ پھر بات کیوں نہیں ہوتی؟ میں آپ مجھے سب گالی دے دیں, مجھے میرے ساتھ سب کچھ کر دیں, اور کرنے کا جب تھک جائے تو آپ مجھے کہیں میں بات کروں گا, میں باپ کا رو کروں, میں بات کروں گا. نمبر 1. نمبر 2 کہ اب عمران خان صاحب سافٹ میسیجنگ کریں گے, لکھ لے آج اپنے شو کے اوپر. انہوں نے ریلائز کر لیا کہ سب بک گئے, یہ بکاؤ بھگوڑے جو ہے پی ٹی آئی کے. 18 کو انہوں نے کہا آ جاؤ, خود غائب ہو گئے, خود ڈگی میں بیٹھ کے سی ایم بھاگ جاتا ہے یہاں سے, خود غائب ہو جاتے ہیں, پھر الزام لگا دیتے ہیں. وہ اب الزام بھی کوئی خرید نہیں رہا, اور جو انہوں نے ووٹ دیا وہ آزاد ہے, ٹھیک ہے.
تو جب آزاد ٹیکنیکلی آزاد ہے لیکن آزاد ہے چلے یہ تو نہ کرے نا. چلے سر آزاد ہے تو یہ پہلی دفعہ تو نہیں ہو رہا نا پاکستان کے اندر. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین دیکھ لیں یہ شخص جو ہے کہہ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر بگوڑے تھے اور وہ پی ٹی آئی کو خیر بات کہہ رہے ہیں. ناظرین اس شخص سے کوئی پوچھے کہ تم بھی وہی ان بگوڑوں میں شامل ہو کہ جب پی ٹی آئی پر مشکل وقت آیا تو فوراً وہاں سے دم دبا کر تم بھاگ گئے. اور ناظرین آج کل یہ طاقتوروں کا پٹو بنا ہوا ہے اور ان کی طرفداری کرتا رہتا ہے اور پروگرام میں بیٹھ کر بڑی بڑی بڑکیں مارتا ہے, بڑی بڑی باتیں کرتا ہے. اس کی کسی بات میں کوئی وزن نہیں ہے, بس شکوفے لگا دیتا ہے, کوئی لگ گیا تو ٹھیک. ناظرین دیکھ لیں کس طرح کی یہ نزیبہ اشارے دیتا ہے. اس کی عمر کو دیکھیں, جس طرح محمد مالک نے کہا ہے کہ یہ تم بدماشی کیا کر رہے ہو, یہ بچوں والی 18 سال والے جو لڑکے حرکتیں کرتے ہیں وہ تم کرتے ہو. ناظرین اس شخص کو دیکھ لیں, کیا یہ سینسیبل ہے, کوئی عقل رکھتا ہے, کوئی سیاستدان ہے, کیا یہ پڑھا لکھا لگتا ہے. ناظرین اس کی حرکتوں کو دیکھ لیں, تھوڑی سی بھی اس میں شرم حیا عقل کوئی ایسی چیز ہے ناظرین, پھر یہ بھی خود کو سیاستدان سمجھتا ہے. ناظرین اس طرح کے جب لوٹے اس قوم پر مسلط ہوں گے تو اس ملک کا کیا حال ہوگا. پھر اللہ تعالیٰ یہ ان ظالموں سے اس ملک کی جان چڑھوائے اور اللہ تعالیٰ ہم پر اور ہمارے ملک پر مہربانی کرے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی اس ویڈیو کے بارے میں اور خصوصاً محمد مالک نے جو کچھ اس شخص فیصل واڈا کے ساتھ کیا اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.